پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ مغرب کی نماز کیوں فرض کی؟ اللہ نے فرمایا میرے بندو تم نے سارے دن میں جو غلطیاں کوتاہیاں کی، بندے ہو نا، ضعیف البنیان ہو، انسان ہو، تو اگر مغرب وقت تم نماز پڑھ لو گے تو میں تمہارے سارے دن کے کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما دوں گا، میں تمہاری فائل کلوز کر دوں گا، سب کچھ مٹا کے ڈیلیٹ کر کے،